حضرت جی معالیہ صاحب رحمت اللہ علیہ اب آگے فرماتے ہیں، وہ میں سنانا چاہتا ہوں. معالیہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، عشق کس کو کہتے ہیں؟ عشق کس کو کہتے ہیں؟ حضرت فرماتے ہیں، پھیلی ہوئی محبت کو سمیت کر کسی ایک پر ڈال دینا، اس کو عشق کہتے ہیں. اس سے بھی محبت، اس سے بھی محبت، اس سے بھی. نکاح سے پہلے دسیوں سے محبت تھی، اس محبت کو سمیٹ کر نکاح کے بعد ایک بیوی سے دل لگا دیا، اسے عشق کہتے ہیں. یہ مثال اگر آپ کی سمجھ میں آ گئی تو اس ایگزامپل کے بعد اب یہ سمجھیے، حضرت جی معالیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس سے بھی محبت، اس سے بھی محبت، مال سے محبت، دکان سے محبت، کاروبار سے محبت، ان تمام محبتوں کو سمیٹ کر ایک اللہ کی طرف دل کو مائل کر دینا، اسے عشق کہتے ہیں. اثر کے بعد تھوڑا سا عشق تو اللہ سے کر لیں، جمعہ کے دن تھوڑا سا عشق تو اللہ سے کر لیں، بڑا مزہ آئے گا. دنیا کی فاسد محبتوں میں مزے آتے ہیں، اللہ سے پیار کر کے تو دیکھو کیسا مزہ آتا ہے، پھر کیسا لطف آتا ہے، کیسا پیار آتا ہے. شاہ ولی اللہ صاحب فرماتے ہیں، ہم راتوں میں جب کھڑے ہوتے ہیں تہجد کے لیے، اور جو مزہ آتا ہے، دنیا کے بادشاہوں کو پتہ چل جائے تو وہ ہماری گردنیں مار کر اس مزے کو لوٹ لیں گے. اللہ کے ساتھ محبت کا مزہ ہی کچھ اور ہوا کرتا ہے، عشق ہی کچھ اور ہوا کرتا ہے. تو بہرحال اثر کے بعد تھوڑے سے دعا، اپنی دکان پر بھی آپ بیٹھے ہو درود شریف پڑھتے رہنا چاہیے، بہت بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے.